बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से होंगे। आज मैं आपको आलू कीमा बनाना सिखाऊंगी, बहुत सी टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी। वीडियो आगे देखने से पहले लाइक तो कीजिए। जी नाज़रीन, अब हम एक पैन लेंगे। पैन लेने के बाद हम पैन में ऑयल ऐड करेंगे, जैसे कि आप हमेशा करते हैं। उसी के साथ साथ मैं आपको ये बताती चलूँ कि ऑयल हमें बहुत कम यूज़ करना होता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे 2 मीडियम साइज अनियंस ली थी, यानी कि प्याज, और उनको डाल के मैं लाइट गोल्डन ब्राउन करूँगी। बिल्कुल लाइट गोल्डन हो जाएंगी तो फिर मैं इनको बस इतना ही पकाऊँगी कि ये लाइट गोल्डन हो जाए। और हमेशा से प्याज तो सालन की जान ही रहती है, क्योंकि जिस तरीके से आप प्याज फ्राई करते हैं स्पेशली सालन में, उसी तरीके का आपका सालन का कलर आता है। तो इसमें हम लाइट गोल्डन ब्राउन प्याज फ्राई करेंगे, और ये करने के बाद फिर हम इसमें लहसुन अदरक भी ऐड कर देंगे, यानी कि जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो यहाँ पे हमने 2 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दिया है, लहसुन अदरक। और उसके बाद फिर हम प्याज को अच्छे से फ्राई करना स्टार्ट कर देंगे लहसुन अदरक में, ताकि उसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। जब लहसुन अदरक अच्छे से प्याज पे फ्राई हो जाएगा तो यहाँ पे हमने कीमा लिया है क्वार्टर, यानी कि आधे से थोड़ा सा कम। और उसके बाद हम इस पर कीमा ऐड कर देंगे। ये कीमा मेरे पास बोटियों की शक्ल में था, तो मैंने उसको चॉपर में पीस लिया था, तो ये कीमा तैयार हो गया था मेरे पास। तो सारा का सारा कीमा मैंने इसमें ऐड कर दिया था। और फिर जब मैंने कीमा ऐड कर दिया तो फिर कीमा ऐड करने के बाद फिर मैं बहुत अच्छी सी भुनाई करूँगी कीमे और प्याज की। और मेरे प्यारे नाज़रीन, जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, स्पेशली वो लोग जो अपने घर में बैठे हुए हैं और साथ में उनके यकीनन चाय का कप होगा और वो मेरी वीडियो एंजॉय कर रहे होंगे। और मेरा सबसे एक सवाल है, वो ये है कि आपको चिकन में कीमा ज़्यादा अच्छा लगता है या बीफ में? उसके बाद मैंने थोड़ी सी कलौंजी, 1 पिंच कलौंजी यानी कि चुटकी भर कलौंजी ऐड की है अपने कीमे में। उसके बाद फिर मैं मसाले डालना स्टार्ट कर दूँगी। सबसे पहले मैंने रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च डाली। उसके बाद मैंने डाला है टर्मेरिक यानी कि हल्दी 2 टीस्पून। उसके बाद फिर मैंने डाला है धनिया पाउडर यानी कोरिएंडर पाउडर, वो भी मैंने 2 टीस्पून ऐड करा था। धनिया पाउडर ऐड करने के बाद मैंने 2 टीस्पून ज़ीरा पाउडर भी ऐड कर दिया था, यानी कि क्यूमिन सीड पाउडर। ये सारे मसाले ऐड करने के बाद फिर मैंने कीमे में मसालों को बहुत अच्छे से भूना, ताकि सारा का सारा मसाला कीमे में रच बस जाए। और अभी आपको कीमा थोड़ा सा ड्राई सा लग रहा होगा, लेकिन आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें। जैसे ही टमाटर ऐड हो जाएंगे तो कीमे में और रौनक सी आ जाएगी और बिल्कुल भी वो ड्राई नहीं लगेगा। और जब कीमे को हमने मसाले में बहुत अच्छे से भून लिया था तो उसके बाद हम टमाटर यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने 3 टमाटर लिए हैं, 2 मीडियम साइज़ और 1 स्मॉल साइज़, सबको काट दिया था मैंने। और उसके बाद फिर मैंने उसको कीमे में ऐड कर दिया था, सारे के सारे टमाटर्स को। और जब सारे के सारे टमाटर कीमे में डल जाएंगे तो फिर मैं बहुत अच्छे से कीमे को टमाटरों में मिक्स करती रहूँगी। और जब अच्छे से ये मिक्स हो जाएंगे तो मैं इसमें सॉल्ट भी ऐड कर दूँगी, हस्बे जायका। यहाँ पे हम सॉल्ट ऐड करेंगे कीमे में। सॉल्ट ऐड करने के बाद हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे 5 मिनट तक, ताकि टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और 5 मिनट के बाद हमारे टमाटर अच्छे से गल चुके होंगे, तो फिर हम इसको और अच्छे से मिक्स करेंगे। और आज मैं आपके लिए छोटी सी प्यारी सी नसीहत दे के आई हूँ। वो ये है कि मैं हमेशा आपको माँ बाप के रिश्ते और उनका एहतराम के बारे में बताती हूँ, लेकिन आज मैं कुछ अलग टॉपिक पे आपको बात करूँगी। उससे आपको अंदाज़ा होगा
کہ کس طریقے سے اور بھی چیزوں کو بیلنس کیا جا سکتا ہے۔ تو میں آج بات کروں گی خوشیوں کے اوپر، یعنی کہ ہیپینس۔ آج کل جو زمانہ چل رہا ہے اس میں لوگ خوش رہنا بھول چکے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ انہیں خوش رہنا کیسے ہے، اور بس دنیا کی ریس میں بھاگتے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو بس ایک چھوٹا سا حل بتاؤں گی، عمل کرنا آپ کا کام ہے، اور وہ حل یہ ہے کہ کمیونیکیشن، یعنی کہ بات چیت۔ یعنی میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ ہر ایک کو جا کے فون کریں اور جلدی سے بس بات کریں کہ بھئی ہیپینس اس سے مجھے مل جائے گی، خوشیاں ملیں گی۔ نہیں، بات چیت ان سے کریں جن کے ساتھ آپ رہتے ہیں۔ آج کل تو یہ ہوتا ہے نا کہ موبائل میں لگ جاتے ہیں سب اور بات چیت کرنا بھول جاتے ہیں، لیکن ہمیں کرنا یہ ہے کہ ہم جس کے ساتھ رہ رہے ہیں اس کے ساتھ بات کریں۔ جیسے کہ آپ ہسبینڈ اور وائف ہیں تو آپ اپنی وائف سے بات کریں، آپ اپنے ہسبینڈ سے بات کریں۔ جب آپ کسی بات پہ ڈسکشن شروع کریں گے، اپنی بات بتائیں گے، تو اس سے آپ کا سٹریس کم ہوگا، کیونکہ آپ کا جو پارٹنر ہوتا ہے وہ ہمیشہ سے آپ کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ تو جب آپ اپنے پارٹنر کو کوئی بھی بات بتاتے ہیں تو آپ ریلیکس فیل کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ لسننگ بھی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ جیسے کوئی آپ کو کوئی بات بتا رہا ہے تو آپ کو اس کو بہت اچھے سے دھیان سے سننا ہے، اور جیسے جیسے آپ سنتے ہیں تو سامنے والے کو فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ کا اس میں انٹرسٹ ہے، آپ کی باتوں میں اس کو بہت انٹرسٹ ہو رہا ہے، تو وہ اور اچھے سے بتاتا ہے، تو اس سے بہت خوشیاں ملتی ہیں۔ اور اگر آپ اپنی پارٹنر کی چھوٹی سی خواہشوں کو پورا کرتے ہیں نا، تو پھر آپ کو بڑی خواہشیں پوری کرنے کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ چھوٹی خواہشیں کی ویلیو بہت ہوتی ہے اور وہ آپ کے دل میں جگہ بناتی ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ بہت خوش رہیں، آباد رہیں۔ زندگی ایک ہی دفعہ ملتی ہے، آپ اسے خوشیوں سے گزاریں۔ اور واپس ریسیپی کی طرف چلتے ہیں۔ ریسیپی میں ہوا یہ تھا کہ میں نے اس میں 2 بڑی الائچی بھی ایڈ کر دی تھی، اور 20 منٹ کے لیے میں نے قیمے کو پکایا تھا۔ یہ 90% تک تو پک چکا ہے۔ اس کے بعد آ گئی ہے آلو ایڈ کرنے کی باری، اور میں نے قیمے میں ایک ہری مرچ بھی ایڈ کر دی تھی، ساتھ میں پھر میں آلو بھی ایڈ کر رہی ہوں قیمے میں۔ آلو سارے کے سارے ایڈ کرنے کے بعد پھر میں بہت اچھے سے آلوؤں کو بھی بھونوں گی قیمے میں۔ اور میں نے یہاں پہ 3 آلو لیے تھے اور ان کو چھوٹا سا کاٹ دیا تھا اور پھر پانی میں رکھ دیا تھا۔ آلو ایڈ کرنے کے بعد بھی میں قیمے میں آلو کو بہت اچھے سے بھونوں گی جب تک اس میں سارا کا سارا مسالہ رچ بس جائے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر میری کوئی بھی بات آپ کو اچھی نہیں لگی ہو یا آپ کا دل دکھا ہو، جو کہ میں بالکل بھی نہیں چاہتی، تو آپ میری طرف سے معذرت لیجئے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا خوش نصیب بنایا ہے ماشاءاللہ سے، اور آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ خوشیاں نصیب کرے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم اپنی کڑھائی میں پانی ڈال دیتے ہیں، اور تاکہ ہم آلو کو گلا سکیں، اور پانی ڈالنے کے بعد ایک دفعہ مکس کریں گے اور ڈھکن ڈھک کے پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ اور 10 منٹ کے بعد ہمارے آلو بہت اچھے سے گل بھی چکے تھے، اور آلو بہت مزیدار تھے یہ والے۔ اور اس کے بعد تھوڑا سا مکس کرا میں نے، اور اس کے بعد میں نے تھوڑا مسالہ ایڈ کرا، اور مسالے میں میں نے 1 ٹی اسپون کالی مرچ، 1 ٹی اسپون گرم مسالہ اور 1 ٹی اسپون زیرہ پاؤڈر بھی ایڈ کر دیا۔ یہ مسالہ اوپر سے ایڈ کیا، اس کے بعد مکس کرا، پھر ہرا دھنیا اور ہری مرچ سے گارنش کر دیا۔ اور ایک بات میں آپ کو بتانا بھول چکی، وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے پارٹنر کو سپورٹ کرنا ہے۔ الحمدللہ میرے پارٹنر مجھے جیسے سپورٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ جی ناظرین، ہمارا مزیدار سا آلو قیمہ ریڈی ہو گیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور میں آپ سب کی ریکویسٹ ضرور پوری کروں گی۔ میری ویڈیوز کو پسند کرنے کا اور مجھے اتنا پیار دینے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور آپ کی ساری جائز مرادیں پوری ہوں۔ اسی کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔